ट्रुथ सीकर साहब। अच्छा भाई, हमारा ये अकीदा है कि नबी अलैहिस्सलाम ही सूरह सफ की आयत इस्मो व अहमद के मिस्दाक है। जमात अहमदिया का क्या अकीदा है? इसमें मुझे थोड़ा एक ये बात बता दें कि जब भी कहते हैं कि मैंने सवाल पूछा है, जवाब नहीं कहा कि मैंने जवाब देना, मैंने सवाल पूछा है। आपने जो बात की है उसको बड़े क्लियर तो कर दें थोड़ा। पहले देखें आपकी बात क्लियर होगी तो मैं जवाब। पहले अगले को जीवी लिखा लो, अंगूठा लगा लो, पहले अगले को है कितने परेशान क्यों हुए हैं? करा लो, फिर ए क्लियर नहीं होने लगा, फिर अगला सवाल होगा, फिर उसको अगला होगा, फिर उसको अगला होगा। ना हो जाए नहीं अपना दे सकती सूरह सफ की शायद पर आपका मतलब है। बात को समझने दें। मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि यार मुझसे ना पूछें, मैं कह रहा हूँ मुझसे ना पूछें। आपने बात जो सवाल पूछा पहले मैंने पूछा कि आपने पूछा है? आपने जो बात कही है ना, जो आपने अपने मैंने जो कही है गलत कही है, मुबहम कही है, बाद में पूछ लेना ना। काम है ना, उसमें एक चीज क्लियर नहीं है। क्लियर नहीं है तो बाद में क्लियर हो जाएगी। तो क्लियर पहले कर दें तो बाद में फिर मैं देर हो जाएगी। अगर मैं बाद में जवाब दे दूंगा देर हो जाएगी। आप इसको क्लियर कर दें, इसमें इतने परेशान क्लियर ना कर देंगे। मैंने जो सवाल पूछा पहले उसका तो जवाब दे लो ना, कर देंगे क्लियर। पहले कौन सा नहीं कभी क्लियर किया। हाँ जी, ये सारी बात हो जाएगी। आपने आप जो लोगों का कोई मौका है कि नहीं है? ये सवाल मेरा ना मोबाइल बैक साइड पे चला गया था, मेरी अब्रॉड पीछे चली गई थी, मैं उस सेटिंग कर रहा था। क्या ऐसी बात हुई है जी? ये मोहम्मद सैयद नासर साहब जो बात कर रहे थे, आधी बात मैंने सुनी है, वो तो बहुत तो उसमें आगे क्या? उसमें आगे ये हुआ है कि इन्होंने एक सवाल किया, इन्होंने एक बात की है कि जो सूरह सफ की आयत नंबर 6 है उसमें जो इस्मो अहमद है के से ये कह रहे हैं कि ये मुस्ताक लेते हैं हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। ये किसने शुरू कर ली बात जी? अभी जो बात खिलाफत पे हो रही है, आमिर नज़ीर साहब ने। आमिर नज़ीर साहब की तो अभी मैंने बात का जवाब देना है जी। वो मेरी तो सुन ले, फिर उसके बाद आगे चलते हैं। डॉक्टर साहब मैंने आपको आवाज दी है, आप बिजी थे, मैंने आपको पहले आवाज दी है, आप मसरूफ हो। अर्ज कर रहा हूँ, मेरी ना ब्रॉड पीछे चली गई थी, वो ना मोबाइल पे मैं फिर ज्यादा सेटिंग करके दोबारा आया हूँ। तो ये मोहम्मद सैयद नासर साहब की भी सारी आधी बात मैंने सुनी थी। तो जहाँ तक उन्होंने बयान किया है, इन्होंने बयान कर रहे थे कि हजरत अबू बकर सदीक रजी अल्लाह ताला अन्हु के साथ भी लोग इसी वजह से वो लोग मुर्ताद हो गए थे। वो कहते थे हमने ज़कात नहीं देनी। यहाँ तक मैंने बात सुनी है। उसके बाद जो आगे उन्होंने कहा कब मुकम्मल की वो नहीं सुन सका। तो अगर वो बात उनकी सवारी आ गई है, उनकी सवारी आ गई है, वो गए हैं, चले गए हैं, तो आमिर नज़ीर भाई आए हैं तो वो बात कर रहे हैं। आमिर नज़ीर साहब, अभी आपने जो बात की थी ना मोहतरम, मैं बात करने आपने कहा थोड़ा मैं मसरूफ हूँ। बात यह है कि जब किसी इल्मी दोस्त के आगे बात रखी जाती है ना, कोई भी देखें मैंने आपके आगे क्या सवाल रखा और आपने उसको जवाब किस तरह दिया। अगर मैंने आपके आगे खिलाफत इमाम हाजा नबुव्वत वाली बात रखी थी ना, तो आमिर नज़ीर साहब इल्मी बात तो ये है कि आप वो पूरी हदीस बयान करते, वो हालात बयान करते, और खिलाफत का जो दोबारा से नफाज है वो कब उसकी ज़रूरत होनी है, जो कि वो हदीस में टोटल मौजूद है, उसका कोई पस मंज़र बयान करते। आपने उस पर बहुत कम बात की और टोटल आपने जमात अहमदिया की खिलाफत पे जो है ये जमा ऐसी होती है वे ऐसी होती है, ये तो मोहतरम मैंने पूछी ही नहीं था, वो तो जैसे भी है चल रही है। आप अगर वो बात इल्मी जो तरीका है वो तो यही था कि आप वो हदीस बयान करते, वो हालात बयान करते और दोबारा खिलाफत का जो उसमें है वो बयान करते तो बहुत बेहतर होता। हमारे अक्सर दोस्त मुझसे नाराज़ होते हैं जी, ये देखें जी आप आमिर नज़ीर साहब। तो आमिर नज़ीर साहब, आप अगर मौके का फ़ायदा उठाते हुए कोई इल्मी बात करते तो उससे यकीनन सुनने वालों को ना तो कोई इतराज़ होता और सुनने वालों के लिए कुछ ना कुछ सुनने को मिलता। तो मोहतरम आप एक इल्मी शख्सियत हैं, तो आपसे जो तवक्को की जाती है कोशिश किया करें, हमारी तवक्कुआत पर भी कभी पूरा आ जाया करें।
آپ تو ہمیشہ ہر وقت آپ کے ذہن میں بس جماعت احمدیہ جیسے کسی کے اصحاب پہ کہتے ہیں سوار ہو گئی ہے، تو تھوڑی دیر کے لیے اس کے چھوڑ کے تو جو قرآن بھی ہے حدیث بھی ہے وہ بھی کبھی بیان کیا کریں۔ جی امن جی صاحب۔ بھٹی صاحب گزارش یہ ہے کہ آپ نے مجھ سے یہ سوال پوچھا تھا کہ یہ جو خلافت علی منہاج النبوہ کی بات کا ذکر موجود ہے حدیث میں، اس سے کیا مراد ہے؟ یہ میں نے جواب دیا ہے کہ بھائی خلافت علی منہاج النبوہ کا یہ مفہوم ہے، یہ معنی ہے، یہ مطلب ہے، اس طرح کی خلافت علی منہاج النبوہ ہوگی، یہ اس کا صحیح مفہوم ہے۔ بیان کرنے کے بعد جو غلط خلافتیں خلافت علی منہاج النبوہ کے نام پر بنی ہیں ان کا رد کیا ہے، اور یہی ہمارا اسلوب ہے۔ یہ پہلے دن سے جس دین کو میں فالو کرتا ہوں نا، اس کی تو ابتدائی لا سے ہوئی ہے نا بھٹی صاحب، پہلے معبودان باطلہ کا رد، پھر معبود حقیقی کا اثبات۔ اگر آپ کو کوئی دوست یہ کہتا ہے کہ اس کو عامر نذیر کو چاہیے کہ صرف قرآن اور حدیث کی باتیں بیان کرے، قرآن اور حدیث کے نام پر اگر کسی نے ڈھونگ رچایا ہوا ہے تو اس کا رد نہ کرے، تو بھٹی صاحب اس کی خواہش تو ہو سکتی ہے، ہمارا طریقہ تبلیغ نہیں ہو سکتا، ہم اپنے طریقے سے تبلیغ کرنے کے پابند ہیں، اور اگر ہم اس طریقے سے تبلیغ کریں گے نہیں تو میں سمجھتا تبلیغ کا حق ہی نہیں ادا ہوتا۔ جب تک آپ غلطی کی مذمت نہ کریں، صرف یہ کہتے رہیں اللہ پتر دیتا ہے، اللہ رزق دیتا ہے، اللہ قادر ہے، اللہ جناب عالم الغیوب ہے، بھائی جب تک آپ معبودان باطلہ کا نہ کہیں گے کہ اللہ کے علاوہ یہ کچھ نہیں ہے، یہ خدا نہیں ہے، یہ معبود نہیں ہے، یہ عبادت کے حقدار نہیں ہے، تب تک تبلیغ مکمل ہی نہیں ہوتی۔ خلافت علی منہاج النبوہ کر ایک اثبات ہے، ایک انکار ہے، میں نے اثبات بھی پیش کیا، انکار بھی پیش کیا۔ آپ کہتے ہیں دوست مجھے تانے دیتے ہیں کہ وہ کرٹیسائز کرتا ہے، ان کو سمجھائیں دوستوں کو کہ کرٹیسائز کو ڈائجسٹ کرنے کی ہمت پیدا کریں، جو غلطیاں ہیں ان کو اگر کوئی بیان کرتا ہے تو وہ بھی برداشت کریں۔ یہ کیا کر رہے تھے ناصر صاحب آدھے گھنٹے سے، وہ پیشاب پینے والے بھابی پیشاب پینے والے بریلوی قبر پوجے، یہ کتنی دیر لگے رہے؟ آپ کو غصہ نہیں آیا؟ بالکل نہیں، آپ نے کہا کہ ناصر صاحب قرآن پڑھ کے سناؤ، حدیث پڑھ کے سناؤ۔ آپ کو دوسرے کی تنقید بری لگتی ہے، اپنی طرف سے تنقید جاری رکھیں تو آپ کو برا نہیں لگتا۔ تو یہ دیکھ لیں، یہ انصاف کی بات کرنی چاہیے۔ میں نے اگر تنقید کی ہے تو تنقید پہلے میں نے ڈائجسٹ کی ہے دوسرے کی، اور بالکل بے معنی وہ تنقید کر رہے تھے، فضول کی، میں سنتا رہا چپ کر کے۔ جی پٹی صاحب، بات اس طرح ہے کہ اگر ان کے آگے میں نے کوئی سوال رکھا ہے تو وہ انہوں نے جو بھی جواب دیا ہے وہ آپ نے بھی سن لیا، اور آپ اگر اپنا موازنہ سے ناصر صاحب سے کرتے ہیں تو یہ بھی ٹھیک ہے، پھر مجھے جو ہے کوئی افسوس نہیں ہے آپ کی بات پہ۔ تو باقی میری جو ہے آپ کے اوپر حسن ظن کچھ اور طرح کا ہے، تو میں ابھی یہی بات جو ہے ٹروتھ سیکر بھائی کے آگے رکھتا ہوں۔ تو ٹروتھ سیکر بھائی، یہ جو میں نے سوال کیا ہے آپ سے کرتا ہوں کہ یہ خلافت الی منہاج نبوت سے کیا مراد ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہے؟ اس بارے میں تھوڑی روشنی آپ بھی ڈال دیں 2-4 منٹ میں۔ دیکھیں، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو حدیث ہے، یہ آیت استخلاف سے بھی اس کی بیس جو ہے نا آیت استخلاف ہے کہ خوف کی حالت کے بعد امن میں لاؤں گا مومنین کو۔ اب خوف کی حالت کب ہوتی ہے؟ جب بھی اللہ تعالیٰ نبی بھیجتا ہے۔ جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آئے، اسلام کی بنیاد پڑی، وہ ایک بڑا بابرکت ٹائم تھا، لیکن جو ان کی وفات تھی وہ مومنین کے لیے بہت بھاری تھی، اور ایک خوف کا عالم تھا کہ اب آگے سے ان کو، ان صحابہ کو، ان کے تربیت کو، اور آگے سے اسلام کا نگران کون ہوگا، کون سنبھالے گا، اور اس دین کو آگے کیسے لے کے چلیں گے۔
تو اس میں یہ ایک اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ یہ ایک خوف کی حالت ہوتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ اس کو امن میں بدل دیتا ہے. کیسے بدلتا ہے وہ اسی میں ذکر ہے کہ اپنے خلفاء قائم کرتا ہے. تو اسی کے مطابق حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کی یہ حدیث تھی کہ خلافت علی منہاج نبوہ، کہ خلافت علی منہاج نبوہ ہوگی میرے بعد، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد. پھر اس کے بعد ملوکیت آ جائے گی، اور ملوکیت جب آئے گی اور اتنے عرصے تک رہے گی اتنا عرصہ اللہ چاہے گا، اور اس میں ظلم و ستم ہوگا. اور اس کے بعد پھر خلافت علی منہاج نبوہ آئے گی، یعنی نبوت کے منہج پہ خلافت. اب اس میں اب 3 پیریڈز ہیں. ایک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد، ٹھیک ہے، اور وہ اس کے خلافت کا وعدہ. پھر وہ خلافت اتنا عرصہ رہے گی اتنا عرصہ اللہ چاہے گا، جو خلافت راشدہ کا ٹائم تھا. اور اس کے بعد ملوکیت آ جائے گی. خلافت راشدہ کے بعد گو خلفاء رہے لیکن ملوکیت کی فارم میں تھے، جو ایک خاندانی حساب سے جس خلافت چلتی ہے یا بادشاہ چلتی ہے اس طرح چلی. اب یہ دوسرا پیریڈ تھا ملوکیت کا، اور تیسرا پھر خلافت علی منہاج نبوہ. اچھا، اب دوسرا جو پیریڈ چل رہا ہے اس کے لیے دیکھیں، جب خلیفہ موجود ہے تو وہ آپ کی تربیت کا ذمہ دار ہے، آپ کے انتظام کا ذمہ دار ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ قائم کردہ ہے، اور وہ دین کی تجدید کا بھی ذمہ دار ہے. خلیفہ کے ہوتے ہوئے کسی اور مجدد کی ضرورت نہیں. لیکن جب خلافت نہیں رہنی تھی اور ملوکیت کا ٹائم تھا تو پھر کیا ہونا تھا؟ اس کے لیے، اس پیریڈ کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ ایک حدیث ہے کہ ہر صدی کے سر پہ مجدد ہوگا. تو اللہ تعالیٰ اس زمانے میں بھی اپنے دین کو نہیں بھولے گا، اپنے دین کی نگرانی ختم نہیں کرے گا. اللہ تعالیٰ مجدد بھیجے گا، اور ہر صدی کے سر پہ ایک مجدد ہوگا جو ایک ان مجدد، ویسے تو اور بھی بزرگان دین آئے لیکن وہ ایک اللہ تعالیٰ کی طرف سے مجدد دوسروں سے بڑھ کے دین کی تجدید کرے گا. اب جو پھر خلافت علی منہاج نبوہ کا جو تیسرا زمانہ ہے، اب اگر آپ دیکھیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوسری احادیث میں ذکر کیا کہ عیسیٰ ابن مریم نازل ہوں گے، اور ان کو نبی بھی کہا. اور جب وہ نازل ہوں گے تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ جب ان کا زمانہ آئے گا، جب وہ آئیں گے، اس کے بعد پھر خلافت قائم ہوگی. تب اس لیے اس کو خلافت علی منہاج نبوہ کہا گیا، اس کا دوبارہ قیام ہوا. اور وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی ہوگا. اچھا، اپنا ٹرو سیکر بھائی جزاک اللہ، آپ نے ایک پوری وہ حدیث کا پیرا بیان کر دیا ہے. یہ سلسلہ ہے اصل میں، یہاں پہ آگے کوئی اور نہ بات چلی جائے. ہم نے بات یہ کرنی ہے کہ یہ جو خلافت کا آگے ہے کہ خلافت الی منہاج نبوت جو ہے وہ قائم ہوگی، اس میں جو فہم ہے آپ نے اپنا فہم بیان کر دیا ہے کہ یہ خلافت جو ہے وہ جو آنے والا مسیح ہے اس کے بعد خلافت ہوگی، جس کی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشخبری دی تھی کہ میرا مسیح ابن مریم آئے گا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے. تو کیا آپ کے فہم کے مطابق یہ خلافت اس کے بعد کی ہے؟ تو یہی فہم ہم دوسری طرف سے لے لیتے ہیں تاکہ بات جو ہے وہ سمجھ آ جائے کہ کیا یہ جو خلافت کی خوشخبری ہے یہ اس مسیح مہدی کے بعد کی ہے. جی عامر نذیر صاحب، اب یہ ٹو سیکر بھائی نے وہ پوری ایک حدیث جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی تھی، اور دیکھیں ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا شان ہے کہ اس سے پہلے تک تو وہ ساری حدیث ہو اسی طرح پوری ہوئی ہے کہ آپ کے بعد خلافت بھی آئی، ملوکیت بھی آئی، اور کاٹ کھانے والی حکومتیں بھی آئیں. تو اب کیا وہ اگلا دور ہے تو وہ خلافت کا خوشخبری کب ہے؟ کیا وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد کی ہے؟ جناب عامر نذیر صاحب۔ بٹی صاحب، وہ ٹروتھ سیکر صاحب بیان کرنے میں آزاد ہیں، آپ بھی بات کرنے میں آزاد ہیں، میں بھی آزاد ہوں، میرا جو دل کرے گا میں وہ بیان کروں گا. میں صرف ایک فکرے کی بات کروں گا
کہ اگر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے حدیث میں یہ بات موجود ہو کہ مسیح ابن مریم کے بعد، نزول کے بعد کوئی خلافت کا سلسلہ چلے گا مسلمانوں میں، تو وہ پیش کر دیں، لائیں۔ قرآن کہتا ہے ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین۔ مسیح علیہ السلام کے آنے کی خبر موجود ہے، امام مہدی کے آنے کی خبر موجود ہے۔ آپ کے نزدیک وہ ایک شخصیت ہے، ہمارے نزدیک وہ دو شخصیات ہیں، چلیں اس پر بھی اختلاف ہو گیا، اس کو بھی آگے سٹیپ فارورڈ کریں۔ اس کے بعد لائیں وہ کون سی نبی پاک کی حدیث ہے جس میں آپ نے فرمایا ہو کہ مسیح ابن مریم کے بعد خلافت کا سلسلہ چلے گا، وہ پیش کریں۔ میں میوٹ کر رہا ہوں۔ جی عامر نذیر صاحب جزاک اللہ، آپ میوٹ نہ کریں۔ میں نے صرف آپ کا موقف صرف لینا چاہ رہا ہوں، آپ کیا اس بارے میں سمجھتے ہیں کہ وہ جو خلافت ہے، خلافت الی منہاج نبوت، وہ جو سلسلہ حدیث میں ہے اس کے مطابق آپ اس کو کیا سمجھتے ہیں، وہ کب ہے؟ انہوں نے اپنا فہم دے دیا، آپ اپنا فہم دے دیں، آپ ان سے کیا پوچھتے ہیں؟ نہیں، آف کورس یہ تو ہم مانتے ہیں کہ خلافت الی منہاج النبوت دوبارہ قائم ہوگی۔ ہمارے سامنے خلافت کا سسٹم یہ 19ویں صدی میں آ کے ختم ہو گیا، رک گیا، خلافت جو ہے وہ ٹوٹ گئی، ورنہ مسلمانوں کی کچھ نہ کچھ خلافت تو چل ہی رہی تھی، اچھی یا بری، کمزور یا مضبوط۔ اب یہ دوبارہ خلافت قائم ہوگی نئے سرے سے، مسلمانوں کی قوم کا ریوائول ہوگا، مسلمان جو اس وقت پستی کا شکار ہیں، دوبارہ یہ قوم دنیا پر ایسے ہی اوپر آئے گی جیسے پہلے تھی۔ اسپین میں جب حکومت کی ہے مسلمانوں نے، تو مسلمانوں کی طرف سے جس طرح آج یورپ کے لوگوں کو دیکھ کر دنیا فالو کرتی ہے نا، کہ یورپ کا فیشن، یورپ کے کپڑے، یورپ کی غذا قطع خوراک، ہر چیز، رہن سہن لوگ فالو کرتے ہیں، اسی طرح جب مسلمان اسپین میں تھے تو مسلمانوں کو دیکھ کر تلواریں مسلمانوں کی کاپی کیا کرتے، نقل کیا کرتے تھے، لباس مسلمانوں کا، وضع قطع رہن سہن مسلمانوں کا نقل کیا کرتے۔ اب مسلمانوں کا ایک زوال کا پیریڈ چل رہا ہے، اس کے بعد دوبارہ عروج آئے گا، اس کا نام ہے خلافت الی منہاج النبوت۔ یہ ہمارا فہم ہے، لیکن مسیح کے بعد آئے گا، مسیح کے نزول کے بعد آئے گا، اس طرح کی کوئی دلیل نہیں ہے، یہ بالکل باطل نظریہ ہے۔ جی محمد ولید صاحب، آپ اس پہ کچھ کہنا چاہیں گے خلافت کی آمد کے متعلق؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ خلافت الی منہاج نبوت قائم ہوگی۔ جی السلام علیکم بٹی صاحب، عامر بھائی السلام علیکم دونوں کو، اور ٹروتھ سیکر صاحب آپ کو بھی السلام علیکم، اور عثمان بھائی آپ کو بھی السلام علیکم۔ بٹی صاحب دیکھیں، بات اس طرح ہے کہ میں متفق ہوں کہ جو عامر بھائی نے بات کی ہے کہ وہ بات بالکل ٹھیک ہے، کہ جو حدیث کے الفاظ ہیں، جو آپ کا بیسک کوشچن تھا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث پہ بات کی جائے، تو اس حدیث میں کہیں پر یہ اس طرح کے الفاظ نہیں ملتے جو ٹروتھ سیکر صاحب نے بات کی ہے کہ مسیح آئے گا اور اس کے بعد کی خلافت جاری ہوگی۔ ایسی کہیں بھی کوئی دلیل نہیں ہے، کہیں بھی کوئی بات نہیں ملتی۔ تو اس کے آگے کوئی کوشچن ہوگا تو پھر ایڈریس میں ضرور کر دوں گا، لیکن یہاں تک تو میرے خیال میں بات واضح ہے کہ اگر وہ حدیث بھی سامنے رکھی جائے تو اس میں کوئی ایسی چیز ملتی نہیں ہے جو اس میں انجیکٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ جی چلیں ٹھیک ہو گیا۔ جی عامر نذیر صاحب، بات ابھی آپ نے جو بیان کی ہے کہ یہ 1918 تک جو خلافت قائم رہی ہے، یا 20 تک 21 تک، آپ کیا یہ کسی نہ کسی صورت میں وہ خلافت چلتی رہی ہے۔ اب جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں فرمایا کہ جب تک اللہ چاہے گا میں نبوت تم میں رہے گی، اور جب تک اللہ چاہے گا اس کے بعد خلافت تم میں رہے گی۔ آپ کی بات سے تو میں یہی سمجھا ہوں کہ وہ خلافت جو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ جب تک چاہے گا اللہ تعالیٰ خلافت قائم رکھے گا، اور جب چاہے گا اللہ تعالیٰ وہ اٹھا لے گا، تو آپ کے مطابق وہ جو اٹھنا ہے خلافت کا وہ 1918 کو ہے۔ یہ میں بات ٹھیک سمجھا ہوں؟ جی عامر نذیر صاحب، تو سیکر بھائی میری آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے آپ کی بات، آ رہی ہے آپ کی آواز۔ شاید عامر نذیر صاحب میں شاید پیچھے چلے گئے ہیں، یہ سوال پیدا ہوا ہے عامر نذیر صاحب کی بات پہ، وہ سوال میں نے رکھا ہے ان کے آگے، کیونکہ حدیث میں تو بہت واضح بات ہے نا
کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں خلافت رہے گی اور جب تک اللہ چاہے گا، اور پھر اللہ تعالیٰ اسے اٹھا لے گا اور اس کے بعد ملوکیت آ جائے گی، تو وہ بھی رہے گی جب تک اللہ چاہے گا۔ تو یہ تو بڑی واضح حدیث ہے، اس میں کوئی اختلاف بھی مجھے بظاہر تو کبھی میں نے سنا نہیں ہے، لیکن ہم نے وہ دور کی بات کرنی ہے۔ تو عمر نذیر بھائی نے کہا ہے کہ وہ 1918 تک جو ہے وہ کسی نہ کسی صورت میں خلافت رہی ہے، تو اس سے تو یہی ثابت ہوتا ہے ان کی بات سے، اب وہ اس کا جواب تو وہی دے سکتے ہیں۔ تو اتنی دیر تو سکر بھائی آپ کوئی بات کرنا چاہیں آپ کر لیں، اس کو ذرا واضح کریں، میں سمجھتا ہوں یہ بڑا ایک اہم بات ہے، اگر آپ دوست جو ہیں وہ اس پہ بات پہ واضح کریں۔ جی تو سکر بھائی۔ جی میں یہی بات کر رہا تھا کہ اس کا کیا مطلب ہے کہ نبوت کے منہج پہ خلافت ہوگی۔ سب سے پہلے جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کی وفات کے بعد خلافت راشدہ قائم ہوئی، ٹھیک ہے، پھر یہ واقعہ اس طرح کا دوبارہ ہونا ہے، اس سے تو یہی حدیث سے اندازہ ہوتا ہے۔ بیچ میں ملوکیت کا وقت آئے گا، اب جب ملوکیت کا وقت آئے گا اور پھر دوبارہ خلافت علی منہاج نبوہ ہوگی تو وہ کس طرح ہوگی؟ وہ اسی طرح کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پیشن گوئی کی کہ ایک گمراہی ہو جائے گی اور مسجدیں بھری ہوں گی لیکن ہدایت سے خالی ہوں گی، قرآن مجید پڑھا جائے گا یا سجایا جائے گا پر سمجھے گا کوئی نہیں، اور اس زمانے کے علماء آسمان کے نیچے بدترین مخلوق ہوں گے۔ اب جب ایسی حالات آنے ہیں اور ساتھ ہی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسیح کے نزول کی پیشن گوئی کی، ٹھیک ہے، تو اسی سے اگر لنک کریں ان احادیث کو تو یہی پتہ چلتا ہے کہ پھر جب گمراہی دوبارہ آ جائے گی تو اللہ تعالیٰ کا تو طریقہ یہی ہے، قرآن مجید میں اب جہاں پہ بھی دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ایک ہی طریقہ بتایا ہے کہ جب گمراہی بڑھ آتی ہے تو پھر اللہ تعالیٰ نبی بھیجتا ہے، اسے اپنے بھیجنے والے کو سوائے نبی کے لفظ کے علاوہ کسی اور نام سے نہیں پکارا۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی حضرت عیسیٰ کے آنے کی یا مسیح کے آنے کی پیشن گوئی کی ہوئی ہے۔ تو اس سے اگر آپ لنک کریں تو صاف پتہ چلتا ہے کہ جب گمراہی کے بعد پھر اللہ تعالیٰ مسیح کو نازل کرے گا اور پھر ان کے بعد خلافت قائم ہوگی، اس لیے اس کو دوبارہ کہا خلافت علی منہاج نبوہ۔ ورنہ اگر عامر نذیر صاحب ایکسپلین کرنا چاہیں کہ یہ کیا سمجھتے ہیں خلافت علی منہاج نبوہ سے، یہ کیا سمجھتے ہیں، اس کو بھی ایکسپلین کریں کہ ملوکیت کے بعد پھر خلافت علی منہاج نبوہ قائم کیسے ہوگی، نبوت کے منہج پہ خلافت دوبارہ قائم کیسے ہوگی، اس کو ایکسپلین کر دیں کہ اسے کیا سمجھتے ہیں۔ جی بالکل یہی میرا سوال ہے، آپ نے بڑا اچھا بیان کر دیا۔ عامر نذیر صاحب اگر موجود ہیں تو وہ بتا دیں۔ جی میں نے آپ کے آگے میں نے سوال رکھا تھا، شاید آپ بیزی رہو گے، میرا سوال سن لیا آپ نے؟ آپ کی بات میں دوبارہ دوہرا دیں۔ بات یہ ہے کہ اس حدیث میں تو بڑی بات واضح ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تک اللہ چاہے گا تم میں نبوت قائم رہے گی، تو جب چاہے گا اللہ تعالیٰ اٹھا لے گا، اس کے بعد خلافت ہوگی، اور جب تک اللہ چاہے گا وہ قائم رہے گی، پھر جب چاہے گا اللہ اٹھا لے گا۔ اب آپ نے بیان کی کہ 1918 تک جو خلافت قائم رہی ہے کسی بھی صورت میں، وہ شکل چلتی رہی ہے خلافت میں، اس کے بعد یہ ختم ہوئی ہے۔ تو اس سے تو یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جب اللہ چاہے گا اٹھا لے گا، وہ اٹھانا جو ہے خلافت کا آپ کے فہم کے مطابق یعنی کہ 1918 میں وہ خلافت اٹھی ہے، اس کے بعد جو ہے وہ آگے ملوکیت کا دور پھر اس کے بعد شروع ہوتا ہے، یہ کیا میں ٹھیک سمجھاؤں آپ کی بات؟ میں نے جو بات کرنی ہے وہ یہ ہے پٹی صاحب کی پہلی تو بات جو میں نے ٹروت سیکر صاحب کی سنی ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ
मस्जिदें हदायत से खाली हो जाएंगी। वो छोड़ देना जी सर, वो बाद में आप मौजूद नहीं थे, पहले सवाल मैंने रखा था आपके आगे, तो वो फिर आपकी अदम मौजूदगी में दोबारा उनको दिया, वो बाद में एड्रेस कीजिएगा, पहले मेरी बात बट सर मैं आपके सवाल का भी जवाब दूंगा, लेकिन मेरे नबी पर अगर कोई ऐसी बात मंसूब की जाए जिसके बारे में नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मन कज़ब अलैया मुतअम्मिदन फलयतबव्वा मक़अदहु मिनन नार, जिसने मेरी तरफ कोई ऐसी बात मंसूब की जो मेरी नहीं है उसने अपना ठिकाना जहन्नम में बना लिया। तो ये तो मैं पहले बयान करूंगा कि नबी पाक की कोई बात इस तरह की साबित नहीं है कि आसमान के नीचे उलमा बदतरीन मखलूक होंगे, इस तरह की कोई बात नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मरफूअन साबित नहीं है। ज़ईफ़ और मनगढ़ंत बातें हैं, लेकिन नबी पाक से जो बात साबित है वो यही है कि उलमा जो हैं उनकी इस दुनिया में अल्लाह ताला ने उनसे दीन का काम लेना है। जिस तरह मुजद्दिद के बारे में सही हदीस से साबित है कि हर सदी के सर पर मुजद्दिद आएगा और वो अल्लाह ताला उससे दीन का काम लेगा, लेकिन वो बदतरीन मखलूक हो जाएंगे, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। इस तरह की कोई बात नबी पाक ने नहीं फरमाई। बाकी रही बात खिलाफत अला मिनहाजुन नबुव्वा की, तो खिलाफत अला मिनहाजुन नबुव्वा मैंने अर्ज़ किया है कि कहीं पर यह बात नहीं लिखी हुई कि इस तरह के दौर के बाद या कोई नबी आने के बाद या मसीह इब्ने मरियम के आने के बाद एक नया खिलाफत का निज़ाम चलेगा। बिल्कुल नहीं है इस तरह की कोई बात। मैंने आपको कहा था ना कि ये अगर कोई इस तरह की हदीस है तो वो आप दिखा दें। मैं नीचे उतर गया था लेकिन मुझे यकीन है कि किसी ने नहीं दिखाई हुई, क्योंकि इस तरह की कोई हदीस नबी पाक की पूरे ज़ख़ीरा हदीस में पाई नहीं जाती। जहाँ खिलाफत अला मिनहाजुन नबुव्वा की हदीस है वहाँ पर सिंपल ये बात लिखी हुई है कि नबूवत में कायम रहेगी जब तक अल्लाह चाहेगा, फिर खिलाफत कायम होगी, फिर मलूकियत आएगी, काट खाने वाली बादशाहत आएगी, फिर दोबारा खिलाफत ला मिनहाजुन नबुव्वा कायम होगी। बस इसके साथ कोई बात नहीं है कि वहाँ पर उलमा बदतरीन मखलूक हो जाएंगे तो खिलाफत कायम होगी, वहाँ पर मसीह इब्ने मरियम आएंगे तो खिलाफत कायम होगी, इमाम महदी आएंगे तो खिलाफत कायम होगी। इस तरह की कोई बात नहीं है। लेकिन ये ज़रूर है कि खिलाफत जो है वो हुकूमत से मशरूत है, और जब खिलाफत कायम होगी तो जिस तरह पहले खिलाफत अल्लाह ताला ने मुसलमानों में कायम की है और लाखों मरबा मील पर उनकी हुकूमत हुआ करती थी, दुनिया उनको फॉलो किया करती थी और वो लोगों के दुनिया भर के आइडियल हुआ करते थे मुसलमान कौम, ऐसे ही दोबारा रिवाइवल होगा और मुसलमान कौम दोबारा अरूज अपना हासिल करेगी, तो उसका नाम खिलाफत है। वहाँ पर एक मरकज़ियत और वहादत कायम होगी, वहाँ पर खिलाफत कायम होगी। ये है खिलाफत का मफहूम। इस तरह की कोई खिलाफत नहीं है कि जो खिलाफत है वो कायम हो, हुकूमत कहीं पर ना हो, नाम खलीफा हो रखा हुआ, हुकूमत कहीं पर ना हो, मरकज़ियत वहादत कोई ना हो। मुसलमान जो हैं वो दुनिया में 225 करोड़ से ज़्यादा मुसलमान, जब ये सारे एक झंडे तले जमा होंगे और इनकी जिस तरह मैंने कहा एक आइडियल सूरत हाल होगी और वो मरकज़ियत और जो वहादत है उसका नाम खिलाफत है। हमारे नज़दीक तो वो है खिलाफत ला मिनहाजुन नबुव्वा। जी पटी साहब, पता नहीं अब आपकी मर्जी का जवाब आया कि नहीं आया। नहीं, वो मेरे सवाल को तो आपने एड्रेस ही नहीं ना किया। बातें जो वो तो सारी तो सिकर भाई की बातें आपने की हैं। मैंने ये कहा कि आपने कहा है कि 1918 तक खिलाफत कायम रही है किसी न किसी सूरत में जी। तो मैंने आपको सिर्फ ये कहा है कि मैं क्या ठीक समझा हूँ कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया था कि खिलाफत कायम रहेगी जब तक अल्लाह चाहेगा, तो क्या अल्लाह ताला ने ये जो चाहा है तो फिर नबी पाक से फरमाया कि जब अल्लाह चाहेगा इसको उठा लेगा, तो वो जो उठाना है क्या आपके फहम के मुताबिक वो 1918 है जो खिलाफत को ख़त्म कर दिया गया? तो आपका मैं बात ठीक समझा हूँ, आपका फहम जो है? नहीं, ये जो खिलाफत उठाई गई है ना, ये जो 1918 में उठाई गई है, ये तो खिलाफत इला मिनहाजुन नबुव्वा थी नहीं, ये तो एक मलूकियत थी, खिलाफत की एक भद्दी शक्ल थी। जो खिलाफत राशिदा है उस तरह की तो खिलाफत नहीं थी ना, ये तो नाम की खिलाफत थी। तो जो उठा ली गई है वो वही खिलाफत है जो खिलाफत राशिदा है, जिसका एक वक्त था अल्लाह ताला ने उन लोगों के साथ जो वादा किया हुआ था कि तुम मक्के में इतने खौफजदा हो, डरे सहमे ज़िंदगी गुजार रहे हो, चंद लोग हो और दुश्मन हर तरफ दुश्मन ही दुश्मन है। अल्लाह ताला का तुम्हारे साथ वादा है कि तुम्हें इस दुनिया में अल्लाह ताला खलीफा बनाएगा। उनको अल्लाह ताला ने अपना वादा पूरा करके खलीफा बनाया और जितना उनको अल्लाह ताला की मर्जी थी, मशीयत थी, उनको वक़्त दिया, उसके बाद वो खिलाफत उठा ली। उस खिलाफत के उठाए जाने का जिक्र है
ना कि ये 1918 वाले खिलाफत कायम। जी बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह, आपने मेरे इश्काल को दूर कर दिया है। तो इसका मतलब है कि खिलाफत राशिदा के बाद जो है वो मलूकियत का दौर शुरू हो गया है। हाँ जी, हाँ जी, जी जी, वो मलूकियत का दौर अभी चल रहा है या वो उसके बिल्कुल, बाद बिल्कुल, आगे बात में वो काट खाने वाली हुकूमत का दौर भी कोई चल रहा है या अब कुछ तो क्या है? आपके वो भी खत्म हो गया ना भट्टी साहब। अब तो उम्मत जो है, आपको भी पता है, छोटा सा खलीज है ना ये गल्फ, मस्कत का अलहदा है झंडा और उसकी मरकजियत अलहदा है, उसकी कतर की अलहदा है, दुबई की अलहदा है, अबू धाबी की अलहदा है, कतर की अलहदा है, सऊदीया की अलहदा, छोटा सा ये खलीज है। हालांकि कम अज कम इनका तो इकट्ठा होना चाहिए था। ये तो वो एरिया है जहाँ पर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ऐसा झंडा गाड़ा था कि सारा अरब जजीरा नमा, अगर आप नक्शे में देखेंगे तो वो सारा एक जजीरे की शक्ल में, वो तो कम अज कम इकट्ठा होना चाहिए था। अब तो मुसलमान टुकड़े टुकड़े हैं, मुसलमानों की वहादत और मरकजियत नहीं है, ना ये मलूकियत है, ना ये काट खाने वाली बादशाहत है, बल्कि ये टुकड़े टुकड़े मुसलमान जिंदगी गुजार रहे हैं जुज की शक्ल में, अज्जा की शक्ल में। तो ये दोबारा मुत्तहिद होंगे इंशाल्लाह। जी बिल्कुल, यानी कि मैं ये समझा हूँ कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, क्योंकि हमारा ईमान और यकीन है कि उनकी हर बात जो है वो लफ्ज़ ब लफ्ज़ पूरी हो रही है, तो इससे मैं ये समझा हूँ कि वो दौर जो खिलाफत का था, खिलाफत राशिदा का, वो भी ख़त्म हो गया। उसके बाद मलूकियत भी ख़त्म होगी। उसके बाद काट खाने वाली जो हुकूमतों का जिक्र आया है वो भी ख़त्म हो गया है। और आज का जो दौर है वो ये दौर को किस जगह पे लेके आएंगे आप? वो काट खाने हुकूमतों पे लेके आएंगे? इसको बरज़ख का नाम दे लें कि बीच में एक गैप आता है ना, जब चांद निकलता है और चांद ख़त्म होता है, उसका महीने का जो आखिरी दिन होता है, एक रात उसमें बरज़ख की रात होती है, जिसमें ना चांद की पहली होती है ना 29 होती है। बस ये बरज़ख का एक पीरियड है। इंशाल्लाह दोबारा चांद तुलू होगा और दोबारा मुसलमानों की कौम का रिवाइवल होगा। बीच का एक गैप है, ये गैप आप कह सकते हो, बरज़खी का गैप। यानी कि आप वो खिलाफत ही कायम होनी है अब, ये वो बिल्कुल जिस तरह पहले खिलाफत थी उसी तरह खिलाफत कायम होगी। इसके लिए मौलाना मोहम्मद अली जौहर ने, मौलाना शौकत अली खान ने, बाद में ये अपने सर सैयद अहमद, ये क्या नाम था इनका, हाँ सर सैयद भी ट्राई करते रहे, ये डॉक्टर इसरार ने इसके बारे में बाकायदा एक तहरीक चलाई है कि दोबारा खिलाफत का जो है निज़ाम कायम किया जाए। मौलाना मदूदी ने भी कोशिश की है कि मुसलमानों की मरकज़ियत दोबारा से बहाल की जाए। ये जो मुसलमान हर एक का अपना मुल्क बन गया, हर एक ने अपनी वो डेढ़ इंट की मस्जिद बना ली है, ये सारे इकट्ठे होके एक खिलाफत के झंडे तले आएँ। जब तक मुसलमान इकट्ठे होके एक झंडे के नीचे नहीं आएंगे, ये टुकड़े टुकड़े होके ज़िंदगी गुजारना, इसकी तो कोई दलील ही नहीं है। तो उलमा कोशिश कर रहे हैं और करते रहे हैं। कब किसके हाथ से अल्लाह ताला ने ये फरीज़ा सर अंजाम दिलवाना है, ये मालिकुल मुल्क को पता है, आलमुल गयूब को पता है, हम नहीं जानते। लेकिन इतना ईमान है कि ये दोबारा मरकज़ियत और वहदत दोबारा कायम ज़रूर होगी इंशाअल्लाह। तो ये इस तरह की कोई तहरीक जो है, जैसे डॉक्टर इसरार साहब चला रहे थे, वो तहरीक इस वक्त भी कोई चल रही है, आपके कोई इल्म में हो? देखिए, उलमा जो काम कर रहे होते हैं वो अपने अपने प्लेटफार्म से एक आवाज़ बुलंद करते हैं। अब ज़रूरी नहीं कोई इस तरह की स्पेशल तहरीक इस तरह की कोई नहीं है जिसका नाम सिर्फ़ और सिर्फ खिलाफत को कायम करना हो और वो पूरी दुनिया के जो शाहान हैं उनसे राब्ते कर रहे हों। मसलन दुबई के शाह से जाके मिलें, वो कतर वाले से मिलें, ईरान इराक वालों से मिलें। इस तरह की कोई खिलाफत की तहरीक इस वक्त दुनिया में सरगर्म नहीं है, एक्टिव नहीं है, जो मुसलमानों को जाके कम्युनिकेट कर रही हो कि भाई आ जाओ, इकट्ठे हो जाओ, यहाँ आ जाओ, इसको खलीफा बना लो, उसको बना लो। इस तरह का कोई फ़िलहाल सीन भी नज़र नहीं आ रहा। चले जी, बहुत शुक्रिया। आपका जो फ़हम था वो मैं देखना से थोड़ा सा एक बात पे रहे हैं तो बात समझ आई है। इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम कभी ऐसी बात हुई तो मेरे जहन में तो मैं ज़रूर इस पे बात करूँगा। तो ट्रूसिकर भाई, मैंने तो बात जो है वो जो फ़हम सुनना था अमर नज़ीर साहब से, वो मैंने सवाल करके वो समझ लिया है। आप अगर कोई बात सवाल करना चाहते हैं सवाल कर लें, बात करना चाहते हैं बात कर लें। अब सर आप गुफ्तगू करें। जज़ाकल्लाह जी ट्रूसिकर भाई।
डॉक्टर साहब मैंने एक सवाल किया। मौका अगर वो मोहम्मद सैल नासर साहब अगर कोई दरमियान में कभी मौका ले लें तो वो ज़रा प्लीज़ दे दीजिएगा, जज़ाकल्लाह। तो सिकर भाई बात करें। जी मैंने ये समझना था कि ये जो दोबारा खिलाफत अला मिनहाज नबूवा कायम होगी, ये आप कह रहे हैं कि जैसे डॉक्टर सरार और दूसरे हम उलमा हजरात कोशिश कर रहे हैं कि खिलाफत कायम हो, लेकिन ये खिलाफत अला मिनहाज नबूवा कैसे होगी, इसको तो थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दें। ये मैं करके आया हूँ पहले एक्सप्लेन कि खिलाफत इला मिनहाज नबूवा का जो मफहूम और जो मफहूम है वो ये वही है जो जिस तरह पहले नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाद एक ऐसी खिलाफत राशिदा कायम हुई जो ऐसे ही उसके किरदार को देखें, उसके अमाल को देखें, उसके अफ़ाल को देखें, उसकी कोशिशों को देखें दुनिया भर में। क्योंकि असल चीज़ ये है जो कुरान में आई है ना, टास्क तो ये है वल्लज़ी अरसला रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक़ लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्लिह, उसके लिए तमाम अदियान बातिला पर दीन हक़ को गालिब करने के लिए जिस तरह से नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने दौर में सर तोड़ कोशिश करते रहे कि इस दुनिया से कुफर को ख़त्म किया जाए, दीन हक़ को गालिब किया जाए, ऐसे ही सहाबा खुलफ़ाए राशिदीन उसके लिए कोशिशां रहे। और सारे खुलफ़ाए राशिदीन का आप दौर उठा के देखें, किसी के दौर में इतने हज़ार मरबा किलोमीटर फतह हुआ, किसी के दौर में इतना इलाका लिया गया, किसी के दौर में इतना, फतूहात का सिलसिला जारी रहा। जब वो फतूहात का सिलसिला बंद हो गया तो समझो कि वो जो मनहज नबूवत है वो ख़त्म हो गया, वो नाम की खिलाफत रह गई या मलूकियत रह गई या बादशाहत रह गई है। मनहज नबूवत का मतलब ये है कि जिस तरह, जिस तर्ज पर, जिस लाइन पर नबूवत काम कर रही थी अपने दौर में, उसी तर्ज पर और उसी लाइन पर, उसी वे ऑफ लाइफ को उन्होंने अडॉप्ट किया और पीछे खुलफा ने अपने नबी की सुन्नत के मुताबिक दीन को और उम्मत को बढ़ाने के लिए चाराजोई की है। ये है असल बात, खिलाफत इला मिनहाज नबूवत का ये मफहूम है। ठीक है, तो जो अगर आपको ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत मसीह की पेशन गोई की है, हज़रत ईसा इब्न मरियम की पेशन गोई की है, तो आप इसको इस तरह क्यों नहीं लेते कि उसमें तो बड़ा क्लियर हो जाएगा ना कि अगर वो आपका ईमान है कि उन्होंने आना है, जब वो आएंगे उसके बाद खिलाफत स्टार्ट होगी तो वो तो इसका बड़ा क्लियर जवाब मिल जाएगा कि ये खिलाफत अला मिनहाज नबूवा है। तो उसको आप उस तरह वो बात क्यों नहीं आप ईमान रखते या उस तरह इसको क्यों नहीं समझते? कहाँ ये बात लिखी हुई है कि मसीह इब्न मरियम के बाद खिलाफत कायम होगी? मैंने पूछा था है कोई हदीस इस तरह की नबी पाक की, कोई पेशगोई है कि मसीह के बाद खिलाफत कायम होगी? जो आपने पहले बात की है वो भी तो आपने अपनी अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से बताया है ना कि खिलाफत अला मिनहाज नबूवा का मतलब ये है कि कुछ लोग मिल के कोशिश करेंगे कि उसी तरह की खिलाफत कायम हो जाए जिस तरह की खिलाफत हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद थी, उस तर्ज की उसी में जो खिलाफत कायम हो जाए। तो आपने एक अंडरस्टैंडिंग ली है, तो उसी तरह मैं ये आपसे पूछ रहा हूँ कि अगर नबी के बाद जब हज़रत ईसा ने आना है, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को नबी भी पुकारा हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 4 दफ़ा नबी का एक हदीस में, तो उनके बाद अगर खिलाफत हो तो कौन सी हदीस में 4 दफ़ा नबीउल्लाह पुकारा है? कौन सी हदीस में 4 दफ़ा नबीउल्लाह पुकारा है? जो है वो सही मुस्लिम की 73 वो तो साकतुल इतबार है, मिर्जा साहब कहते हैं जी। वो जो है ना, उन्होंने इस लिहाज से कहा है कि अगर आप उसके ज़ाहरी माने लें उस हिसाब से साकतुल इतबार है। नहीं, उसको शुबहात की वो कहते हैं हजारों चिमटियां चिमटी हुई हैं। फिर वही बात देखें, जो बात आपका सवाल है ना, अगर आपको ऑलरेडी आपने अपने मर्जी का जवाब देना है तो फिर सवाल ना पूछें। अगर आपने सवाल मैं सवाल ना पूछूं और आप अपने सवाल में गलत बातें डालते जाएं, मतलब मफरूजे पर और गलत बयानियों पर सवाल मुश्तमिल हो तो उसका जवाब कैसे दिया? आपने कहा कि भाई ईसा अलैहिस्सलाम को क्योंकि 4 बार नबीउल्लाह कहा गया है,
یہ ہے آپ کے سوال کی بیس، اور بیس ہی غلط ہے. جس کو 4 بار نبی اللہ کہا ہے جس حدیث میں، وہ حدیث تو آپ کے نزدیک ساقط الاعتبار ہے، ناقابل اعتبار ہے. ظاہری الفاظ کے لحاظ سے حضرت مسیح علیہ السلام نے ظاہری الفاظ کا کہا ہے کہ اگر ان کے جو کچھ ایسے الفاظ ہیں اس حدیث میں، اگر ان کو ظاہری معنوں میں لیا جائے تو وہ دوسری احادیث کے برعکس جائیں گے، اس لیے انہوں نے اس ساقط اعتبار کہا ہے. یعنی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ادھر بعض الفاظ کے اس میں اس کی مراد نہیں پڑے گی، نہ کہ ظاہری. ہاں جی، ظاہری طور پر ہی وہاں پر حدیث میں 4 بار عیسیٰ علیہ السلام کو نبی اللہ نبی اللہ نبی اللہ نبی اللہ لکھا گیا. ظاہری طور پر لکھا گیا، باطنی طور پر لکھا گیا ہے. تو جو ظاہری طور پر الفاظ ہیں وہ تو درست نہیں ہے نا. آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ ظاہری الفاظ میں لیں گے تو کام خراب ہو جائے گا. تو ظاہری طور پر ان کو نبی اللہ لکھا گیا ہے. ان کو دیکھیں جہاں آنے والے مسیح کے لیے، پوری بات تو سلیے کریں دوسرے کی بھی، آنے والے مسیح کے لیے ہمارے نبی نہیں کہہ رہا. عامر بھائی آپ کے سگنل کم ہو گئے ہیں. عامر بھائی آپ بلکہ صاف کہا ہے کہ وہ بریک ہو رہی ہے. عامر بھائی آپ کے سگنل کم ہو رہے ہیں، بلکہ ہو گئے ہیں کم. ہاں یہ روڈ پہ نا اس جگہ پہ آ کے سگنل میرے صبح کم ہو جاتے ہیں. میں میوٹ کرتا ہوں، آپ بات کر لیں اگر نہیں آواز آ رہی میری ساتھ. صحیح ہے آواز میری؟ ہاں جی اب ٹھیک ہے، کریں بات آپ. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جس حدیث میں 4 بار ظاہری طور پر عیسیٰ علیہ السلام کو نبی اللہ نبی اللہ نبی اللہ نبی اللہ کہا گیا ظاہری طور پر، جب مرزا صاحب کہتے ہیں کہ ظاہری طور پر ان لفظوں کو لیے ہی نہیں جا، پیچھے سے مرزا صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ آنے والے مسیح کے لیے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت شرط نہیں ٹھہرائی، بلکہ ایک امام کا کہا ہے کہ وہ امتی ہوگا اور امام ہوگا، نبوت شرط نہیں ٹھہرائی. تو 4 بار نبی اللہ کے لفظ پر آپ بنیاد رکھ کر سوال کرنا چاہتے ہیں تو بنیاد ہی غلط ہے. سوال آپ کریں لیکن بنیاد تو صحیح کر لیں نا. ایک مفروضے پر یا غلط بیان پر سوال کریں گے تو میں آپ کو ضرور کہوں گا کہ یہ بیان ہی غلط ہے، مفروضہ ہی غلط ہے. اس طرح کی بات تو ثابت ہی نہیں ہے. بات پھر وہی ہے، آپ کی بات پھر بریک ہو رہی ہے. جواب دیے عامر بھائی آواز آپ کی پھر بریک ہو گئی ہے. روڈ جی اچھا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ سوال کرنے ہیں تو کریں، بیسیوں سوال کریں. آپ کی براڈ پر آ کر بھی ہم ہی آپ کے سوالوں کے جواب دینے کے لیے تیار ہیں، اور آپ یہاں بھی سوال ہی صرف کرتے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں. ہم سوالوں کے جواب، جس طرح بھٹی صاحب کے سوالوں کے جواب دیے ہیں، آپ کے بھی جتنے سوال ہوں گے جواب دیں گے، لیکن ان کی بنیاد تو صحیح ہونی چاہیے نا. سوال آپ کہتے ہیں کہ کیونکہ حدیث میں لکھا ہوا ہے کہ وہاں پر بارش آئے گی، پتھروں کی بارش آسمان سے آئے گی. میں کہوں گا اس طرح کی کوئی حدیث ہی نہیں ہے. کوئی ہے تو بتاؤ. اگر حدیث ہی نہیں ہے تو سوال ہی باطل ہو گیا، سوال ہی غلط ہو. تو سوال وہ کریں جس کی آپ کے پاس بنیاد موجود ہے. خلافت الا منہاج النبوہ کے الفاظ موجود ہیں. یہ حدیث صحیح حدیث ہے، صحیح مسلم میں موجود ہے. آپ صحیح مسلم آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں صحیح حدیث نہیں موجود؟ بھائی آپ کے نزدیک تو ساقط الاعتبار ہے نا. آپ تو اس پر بنیاد نہیں بنا سکتے نا اپنے سوال کی. آلریڈی ایکسپلین کیا ہے، آپ پھر وہی چیز کر رہے ہیں بار بار. کیا آپ اپنی ایکسپلین کیا بات کو ریپیٹ کری جا رہے ہیں. میں نے آپ کو یہ بتایا ہے کہ جو ظاہری الفاظ میں اس حدیث کے کچھ جو باتیں ہیں ان کو نہیں لیا جا سکتا، کیونکہ وہ دوسری حدیث کے بھی برخلاف جائیں گے اس سے. اب اس میں جہاں پہ طویل کرنا جائز بنتا ہے دوسری حدیث کے مطابق ادھر طویل کی جائے گی. جہاں ظاہری الفاظ لیے جا سکتے ہیں وہ ظاہری الفاظ لیے جائیں گے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ ہیں فیصل، آپ ہیں حاکم. جو فیصلہ آپ کریں گے کہ اس لفظ کی طویل کی جائے گی، یہ اس کو حضرت ظاہری مسیح معنی سے لیا علیہ جائے گا. السلام نے بتایا ہے اس حدیث کو ایکسپلین کرتے ہوئے. انہوں نے جو بھائی آپ کے وہ مسیح موعود ہوں گے نا، ہمارے نزدیک تو ان کی جو حیثیت ہے آپ کو پتہ. میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ جس کا آپ فیصلہ کریں گے کہ اس حدیث میں اس لفظ کی طویل کی جائے گی، اس لفظ کو ظاہری معنوں سے لیا جائے گا، ہم آپ کے پابند ہیں کہ آپ کا حکم مانیں. نبی اللہ 4 بار کہا گیا، ظاہری لفظوں سے کہا گیا، اس کو آپ نے کہنا ہے کہ یہ درست ہے. ہاں نبی اللہ کہا گیا، لیکن باقی عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کے بارے میں جتنی باتیں اس حدیث میں لکھی ہوئی ہیں ان سب کی طویل کی جائے گی.
ये कहना चाहते हैं ना। तो आपके अपने जो खुद साख्ता असूल हैं, इनका लोग क्यों पाबंद होंगे भाईजान? जरा दिल पे हाथ रख के बताएं, आप कौन है कि आप फैसला करें कि इस लफ्ज की हम तवील करेंगे, इस लफ्ज का हम ज़ाहिरी मानी मुराद लेंगे? 4 बार नबीउल्लाह ज़ाहिरी तौर पर ही कहा गया है ना, ज़ाहिरी लफ्ज आप ले ही नहीं सकते। और मिर्जा साहब की सपोर्टिंग दलील भी मौजूद है कि मिर्जा साहब कहते हैं आने वाले मसीह का जो नबी पाक ने शर्त नहीं ठहराई, नबूवत शर्त नहीं उसके लिए ठहराई, वो तो एक आम इमाम के बारे में मिर्जा साहब कहते हैं उसने आम इमाम होना है जो आने वाला मसीह है। अच्छा अमीन नज़ीर साहब एक जगह रुक जाएं, कभी आप कहीं जाते हैं कभी आप कहीं जाते हैं। आपकी मेरे ख्याल कोशिश है कि कहीं बात जो है सही तरह किसी को समझ ना आए। बात सिंपल सी है, आपको बात समझा दी है कि क्या हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने कहा है, और उन्होंने जो तवील की है वो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस के मुताबिक की है। तवील आपने मैंने नहीं करनी, वो हमने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक करनी है। यहाँ पे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर दज्जाल मेरे ज़माने में होता तो मैं दलील से उसका मुकाबला करता, तो साफ पता चला कि जो दज्जाल का कत्ल होना है वो दलील से होना है। ये जो है ये हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस से आप बात लेंगे। इसी तरह जब कुरान मजीद कहता है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम नबी हैं, रसूल हैं, और कभी नबी और रसूल से उसकी रिसालत या नबूवत वापस नहीं ली जाती, तो फिर हम यहाँ पे जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह के नबी कह के पुकारा गया, तो यहाँ पे हम उसको ज़ाहिरी अल्फाज में ही लेंगे। सिंपल सी बात है, इसमें इस बात को उलझाए ना और असल मामले की तरफ आए। एक मिनट आप देखें ना, आप मामले को उलझाने की कोशिश कर रहे हैं, आप पनाह लेने की कोशिश कर रहे हैं, असल मामले पे आए। आप मुझे ये बताएं कि जो खिलाफत अला मिनहाज नबुवा है, वो आप इसको इस्सा क्यों नहीं लेते कि अल्लाह के ममूर के आने के बाद और हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम को, चले आप कहते हैं कि वो नबी नहीं होंगे, क्या आप ये समझते हैं कि वो नबी नहीं होंगे जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे? कहते हैं वो तो बात ही अलग है ना, आपका तो दीन ही अलग है मुसलमानों के दीन से, हम कुछ और कहते हैं आप कुछ और कहते हैं। हम ये तो किसी ने पूछा ही नहीं है कि दीन अलग है, फर्क है, आपसे पूछा है कि क्या वो नबी होंगे कि नहीं होंगे जब वो आएंगे। हमारा तो आपसे मामला ही बिल्कुल अलग थलग है ना। जो बात आप समझना चाह रहे हैं या जिस पर इतराज कर रहे हैं मुसलमानों के दीन पर, वो ये है कि एक बार आप कहते हैं कि आने वाले मसीह के लिए हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत शर्त नहीं ठहराई, एक बार आप नबी बन जाते हैं। अब आप बताएं कि हमने किसको पकड़ना है, आपकी किस बात को पकड़ना है, किसको छोड़ना है? मैं तो सिर्फ आपको यही कह रहा हूँ कि आप लोगों ने अपने अकीदे में इतने तनाज़ात डाल दिए हैं, एक बात दूसरी से नहीं मिलती, एक अकीदा दूसरे अकीदे से नहीं मिलता। हालांकि ये हमारे आपको दिखाई देते हैं, आपके हमें दिखाई देते हैं, तो फिर हिम्मत क्यों नहीं कर रहे आप जवाब देने की? क्या जब हज़रत ईसा आप क्यों नहीं जवाब देने की हिम्मत कर रहे? क्या वो नबी होंगे? जो सवाल आपने रखना चाहा है और जिस बुनियाद पर रखना चाहा है, वो बुनियाद तो गिर गई ना। आने वाले नबी को 4 बार, आने वाले मसीह को 4 बार नबीउल्लाह कहा गया बकौल आपके, और वो हदीस साक़ितुल इतबार है, उसको सैकड़ों चींटियां शकूक व शुबहात की चिमटी हुई हैं, उस पर बुनियाद रख के सवाल कोई बंदा कर सकता है मिनहाज नबुव्वत के बारे में? जो हदीस साक़ितुल इतबार हो, उस हदीस पर एतबार करके कोई बंदा सवाल कर सकता है? पहले ये बताए ना, सवाल करना है या बुनियाद बनानी है तो ठोस बुनियाद होनी चाहिए ना, ऐसी मोहकम बात जिस पर किसी का कोई इतराज ना हो। अगर इतराज घर में पड़ा हुआ हो एक बात पर कि ये बात उस पर बुनियाद रख के बंदा करना शुरू कर दे सवाल, तो लोग तो कहेंगे कि भैया आप जो सवाल कर रहे हैं, जिस पर बुनियाद रख रहे हैं, ये बुनियाद ही आपकी नहीं है, आपके पैर ही नीचे से नहीं है। आमिर नज़ीर साहब, ये आपने एक पहले बात की थी, उसके बाद आप आगे चल पड़े थे, आप मान गए थे कि ठीक है आप जिस तरह समझा रहे हैं हम उस बात को ले लेते हैं, और आपने फिर आगे चले थे और फिर आपने कहा मैंने लफ्ज बोले हैं, मैं मान गया था, मैं बात कर, आप मुझे समझा रहे हैं इस तरह ले लेते हैं, कब मैंने ये बात? मैं बात कर रहा हूँ, बीच में बात को काटे ना। जब आप बात करते हैं, मैं बताने लगा हूँ, आप सुन तो लें, हौसला करें थोड़ा। जब आपने कहा कि उधर क्यों नहीं अल्फाज ज़ाहिरी तौर पे लेते, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को जब नबीउल्लाह कहा गया वहाँ ज़ाहिरी तौर पे अल्फाज क्यों नहीं लेते, तो जब बात आगे चली गई
اور اب اس کو بھی میں نے ایکسپلین کر دیا. تو پھر اب اصل مضمون پہ آ جائیں. اب بار بار پیچھے جاتے ہیں, آگے جاتے ہیں, پیچھے کبھی کہیں پناہ لیتے ہیں, کبھی کہیں پناہ لیتے ہیں. جو بار بار ریپیٹ کر رہے ہیں اس کا مطلب ہے کہ آپ تھوڑا سا گھبرا رہے ہیں. ایک بات کو ریپیٹ نہ کریں, ایک معاملے کو صحیح طرح ہر ایک کو سمجھنے دیں. اصل بات پہ آئے. میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں کہ پہلے جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے, ٹھیک ہے, آپ کا ایمان ہے, آپ اپنے عقیدے کو پوری طرح ایکسپلین کرتے ہوئے کیوں گھبراتے ہیں؟ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے, کیا وہ نبی ہوں گے کہ نہیں ہوں گے؟ یہ بتائیں. آپ ختم کریں بات. جتنی بات آپ نے کی ہے سوال ہے, اس کا جواب دے دینا تاکہ میں آگے بات ختم کروں. آپ اس کا میں نے بھی تو اپنی مرضی سے بات کرنی ہے کہ آپ اپنی طرف سے میرا بھی جواب دے لیں. پھر جو جواب میں نے دینا ہے وہ میں نے دینا ہے, مجھے دینے دیں. صحیح ہوگا, پسند آئے گا, نہیں آئے گا, آپ کی مرضی ہے. بات یہ ہے کہ آپ کا مطالبہ یہ ہے کہ آپ اس طرح کیوں نہیں مان جاتے کہ مسیح ابن مریم, جن کی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے قسمیں کھا کھا کر کہا کہ مجھے قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے, عیسیٰ ابن مریم تم میں قیامت سے پہلے نازل ہوں گے. اس کی جگہ پہلے یہ فرض کر لو کہ قرآن کی 30 آیتیں 14 صدیوں میں کسی کو پتہ ہی نہیں چلا. 30 آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ وہ تو فوت ہو چکے ہیں. پھر ایک بندہ ہے, اس کو عیسیٰ بنایا جاتا ہے استعارے کے رنگ میں. 10 ماہ کا وہ کہتے ہیں حمل ہوا, پھر مجھے بنایا گیا عیسیٰ. اس کو عیسیٰ مانو کیا؟ پھر وہ پہلے کہتے ہیں کہ نبی ہوگا, پھر کہتے ہیں کہ نہیں وہ نبوت تو شرط ہی نہیں ٹھہرائی, پھر یہ کر لیں. مطلب اس طرح کا عیسیٰ بنا کے متنازع سا عیسیٰ ابن مریم کی جگہ, اس عیسیٰ ابن مریم کی جگہ جس کا نام لے کر نبی علیہ السلام نے قسمیں کھائی, اس کی جگہ ایک ایسا بناوٹی عیسیٰ بنا کے پھر اس کے بعد ایک خلافت ایسی قائم کر لیں جس کا کوئی دنیا میں 1 انچ زمین پر بھی حکومت نہیں ہے. اس کو آپ خلافت النبوہ کیوں نہیں مان لیتے؟ یہ ہے اصل میں آپ کا سوال. اب دیکھ لیں کہ کون ہوگا جو بندہ اس بات کو مانے گا. اس کے لیے تو بندے کو اینستھیزیا پہلے دینا پڑتا ہے. تو ہوش والا بندہ تو اس طرح کی بات مانتا ہی کوئی نہیں کہ پہلے عیسیٰ نواں بناؤ, پچھلے عیسیٰ کو فوت کرو, نواں عیسیٰ بناؤ, پھر اس کے بعد اس طرح کی حکومت کا خلافت قائم کرو جو بغیر حکومت کے ہو, اور کہو کہ یہ نبی پاک کی بتائی ہوئی حدیث کے عین مطابق ہے. بھائی آپ کا حوصلہ ہے, ہمارا تو اتنا حوصلہ نہیں ہے. ہم تو اس طرح کی بات کو لغو سمجھتے ہیں بھائی جان. اچھا, آپ بھی کوشش کر لیں, آپ بھی اپنے جو حدیث کی جو انڈرسٹینڈنگ ہے اس کو اس حدیث کے عین مطابق کر لیں. آپ سے میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ جو میرا سوال ہے اس کا جواب بھی دے دیں کہ کیا جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے, کیا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ نبی ہوں گے, یا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا بتایا ہے کہ وہ جب آئیں گے تو نبی ہوں گے کہ نہیں ہوں گے؟ اس سوال کا جواب بھی دے دیں. بھائی اس کا جواب یہ ہے, ہزاروں بار دے چکے ہیں کہ ان کا عزت اور ان کا شرف نبوت والا وہ تو کوئی نہیں چھین سکتا. لیکن جو نبوت کا منہج ہوتا ہے, جو نبوت کا ٹاسک ہوتا ہے, جس ٹاسک کے لیے انبیاء اس دنیا میں پہلے بھیجے گئے کہ آپ جائیں دنیا میں اپنی نبوت کی تبلیغ کریں, اللہ کی توحید اور وحدانیت کو پھیلائیں, اللہ کا دین قائم کریں, وہ جو تبلیغ ہے نبوت کی وہ اب کسی نبی نے نہیں آنا نہ کرنی ہے. کیوں؟ تبلیغ کے لیے وہ سنہری نسخہ اللہ کے نبی ہمیں دے کر چلے گئے ہیں. اتر کر ہیرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لا. یہ جو نسخہ کیمیا ہے نا, یہ قیامت تک ساتھ چلنا ہے. اب کسی نبی نے آ کے تبلیغ نہیں کرنی. ہاں عیسیٰ علیہ السلام نے, ان کا شرف اور عزت وہ نبیوں والی موجود ہے, لیکن انہوں نے آ کر کسی قوم کی طرف اپنی نبوت نہیں پیش کرنی. وہ جس طرح نبی آ کے لوگوں کو کہتے تھے کہ میں اللہ کی طرف سے مبعوث کیا گیا کہ نہیں, بلکہ انہوں نے ایک عادل حکمران کے طور پر آنا ہے. جو کچھ حدیث کے الفاظ ہیں بھائی نہیں, ہم ایسے ہی مانتے ہیں کہ عادل حکمران کے طور پر وہ نازل ہوں گے, دنیا میں حکومت کریں گے, دجال کو قتل کریں گے, صلیب کو توڑ دیں گے, جزیہ ختم کر دیں گے. یہ ہیں ان کے ٹاسک. کہیں پر نہیں لکھا ہوا وہ قرآن کی تفسیریں لکھیں گے, وہ 85 کتابیں لکھیں گے. اس طرح کی تو کوئی عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں ہمارے پاس خبر نہیں. اب میں 2-4 منٹ بزی ہونے لگا ہوں, میں آتا ہوں تو پھر باقی آپ کے سوال جتنے مرضی سوال کریں. ویسے آپ اپنی ایکسپلینیشن میں نبوت کا منہج کے الفاظ کہہ گئے ہیں. بائی دا وے آپ نے کہہ دیا ہے کہ نبوت کے منہج پہ نہیں ہوں گے, نبی ہوں گے لیکن نبوت کے منہج پہ نہیں ہوں گے. یہ الفاظ آپ کہہ گئے ہیں.
اور جو حدیث ہے اس نے بھی یہی الفاظ استعمال کیے ہیں، اور اس سے تو یہ کہا ہے کہ وہ نبوت کے منہج پہ خلافت ہوگی. آپ نے اس کا انکار کیا ہے. الفاظ آپ نے وہی استعمال کیے ہیں. دیکھیں سن لیں بیچ میں اعلان کر دیں، میں 2 منٹ نیچے جاتا ہوں. الفاظ آپ نے مان گیا ہے. اعلان کر دیں، میں آتا ہوں 2 منٹ بعد. آپ اعلان میں تو آپ کے سامنے آپ نے الفاظ استعمال وہی کیے ہیں لیکن اسے انکار کیا ہے. اور صاف پتہ چل گیا کہ نبوت کے منہج کے مطلب کیا ہے جو حدیث نے استعمال کیا ہے، لیکن حدیث نے اس کے حق میں بات کی ہے کہ نبوت کے منہج پہ خلافت ہوگی. آپ نے انکار کیا ہے لیکن الفاظ وہی استعمال کیے ہیں. بہرحال میری کوشش یہ ہے کہ ہاں جی میری کوشش یہی ہے کہ جیت ہار کی طرف نہ جایا جائے، بات کو سمجھنے کی کوشش کی جائے. لیکن وہ ایک پتہ نہیں کیوں تھوڑا ایکسپلین نہیں کر رہے. آپ بھی تو تھوڑا سا سمجھے نا ٹروتھ سیکر صاحب، آپ تو بالکل بھی نہیں سمجھ رہے. بات تو یہ ہے. دیکھیں حاجی السلام علیکم جی، شرکائے محفل سے لب کشائی کی اجازت کی جسارت چاہ رہا تھا یا نہ ہی سمجھا؟ جی بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ. لیکن تھوڑا خیال کیجئے گا حضرت. میں تو آپ کو پتہ ہے انتہائی مؤدبانہ، کیونکہ الفاظ کا ذخیرہ بھی محدود ہے اور علم کا دائرہ بھی میرے کو اتنا بڑا کوئی نہیں ہے گا، تو کوشش تو ہوتی ہے کہ سادہ لو عوام. آج کل آپ کے جو ذخیرہ ہے نا اس میں بھائی جان نئے الفاظ جو ہے نا وہ انٹر ہو رہے ہیں بھائی جان. اس لیے ہم نے سیٹ بیلٹ پہن لی ہے، ہیلمٹ پہن لی ہے. آپ سے درخواست ہے بس شروع کریں. نہیں اچھا، میں ہی عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ ابھی 2-4 باتیں جس پہ میں روشنی ڈالنے کی کوشش کر رہا تھا کہ جی خلافت کے نظام کے اوپر جو ہے یہ ایک انگلیاں اٹھائی جا رہی تھیں. میں بڑا حیران ہوں. خلافت تو اسلام کا ایک لازم و ملزوم حصہ ہے. خلافت اور امام، کوئی بھی اسلام کی بنیاد جو ہے وہ اس کے امام اور خلافت کے نظام کے اوپر ہی قائم رکھی جاتی ہے. آپ لوگ بڑا حیران کن ہے کہ جی دور دور تک جو ہے وہ خلافت کا نظام نہیں ہے. تو بھائی آپ کوشش کر کے بنا لو. آپ کو کس نے منع کیا ہے بھائی کہ آپ خلافت کے؟ مسئلہ یہ ہے کہ میں جس طرح سے معاملات کو سمجھا ہوں کہ جی آپ لوگوں نے اس ٹائم جماعت احمدیہ کو اپنا ذریعہ معاش بنایا ہوا ہے. صبح سے لے کے شام تک رد قادیانیت رد اسلام کر کے شام کو اپنی دکانیں بند کر کے $150 جو آپ لوگوں کے نصیب میں لکھا ہوتا ہے وہ آپ اپنی جیب میں ڈال کے نکل جاتے ہیں. اگلے دن سے پھر یہی کاروبار کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو یہ معاملات بڑے نازک ہیں، ان پہ حالات بڑے سادہ ہیں، ان کو غور طلب ہے تو بڑی آسانی سے معاملات کو حل کیا جا سکتا ہے. تو ان چیزوں پہ بھی آپ ذرا غور طلب کریں. بہرحال میں تو بالکل ہے، لیکن ہمیں اس بات کی خوشی ہے کیونکہ چلو جی آپ لوگوں کو ایک مرکوز نگاہ جماعت احمدیہ مل گئی ہے کہ آپ آپسی اختلافات کو بھلا بیٹھے ہیں. نہیں بھلا تو نہیں بیٹھے، لیکن عام طور پہ جماعت احمدیہ کے سامنے ہی آپ لوگ اجماع امت کا نعرہ لگاتے ہیں، لیکن پیٹھ پیچھے وہ حقائق سب کے سامنے ہیں. تو بہرحال اصولی طور پہ آپ کے علماء جو ہے وہ اس بات کو مان چکے ہیں. ہم لوگ 2-3 بروڈوں پہ ایسے دیکھ رہے ہیں، ہر روز علمی مشاہدہ سامنے آ رہے ہیں کہ آپ کے چوٹی کے عالم آتے ہیں اور اپنے عقائد کو ثابت ہی نہیں کر پاتے. مطلب اس ٹائم جماعت احمدیہ کا کلیتاً موقف ہے کہ کسی ماں نے کوئی ایسا بچہ پیدا کیا ہے جو جماعت احمدیہ سے قرآن حدیث سے مقابلہ کر لے. میں تو بہرحال آپ لوگوں کو مشورہ دوں گا کہ اس ٹائم کافی عرصہ ہو گیا ہے، اب آپ لوگ کوئی سائنسی تجربہ کر کے کوئی ایسا عالم کھڑا کر دو جو جماعت احمدیہ کے ساتھ قرآن و حدیث کے ساتھ 2 یا 3 منٹ سے زیادہ کوئی سفر طے کر پائے. عام طور پہ یہ عملی مشاہدہ جو ہے وہ یہی آ رہا ہے کہ آپ لوگ بالکل بھی ٹک نہیں پا رہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ لوگوں نے اپنی بنیاد قرآن حدیث پہ رکھی کوئی نہیں. آپ لوگوں کو اعتماد اور بھروسہ ہی نہیں ہے قرآن حدیث پہ. صاحب 2 منٹ ہو گئے، پورے 2 منٹ. اچھا جی شکریہ جی، جزاک اللہ شرکائے محفل سے. جی سید صاحب آپ نا 2-3 باتیں اور ایڈ کر لیں اپنے اندر. آپ ساتھ یہ بھی کہتے ہیں دائرہ ذخیرہ الفاظوں کا بھی محدود ہے اور اللہ تعالیٰ نے مجھے ذہن بھی محدود دے دی ہے. جو میرے برین سیلز ہیں نا وہ بھی محدود ہیں کہ میں وہ گھاس کھاتا ہوں جو کھچر کھاتے ہیں.
साथ ये भी कार ना ऐड कर ले। नहीं, वही बात रिपीट की पहले आप देखिए। ये जो है ना, ये आप पर्सनल अटैक्स जो होते हैं ना, स्पीकर साहब मैं बैठा इससे हूँ, पता नहीं करने चलता दूंगा है बात। कि आप के अंदर जेलसी है और आपके दिल जले हुए हैं। जैसे पे मेरी सुन लेना, मैं पूरी बात करूं उस्मान भी फिर रहने आप दें, कर उस्मान लेना। भी छोड़ दें। नहीं ये जो बात आगे बिल निकल है जाएगी, वो मैं कर लेता हूँ, कि छोटी सी बात बस। मुसलमान जो है वो सुबह से शाम तक वो क्योंकि इकट्ठे